بسم الله الرحمن الرحيم مدرسة غيرت ارتيب راقينيان مسلمانيان هنون دراسة كتاجي كالسوس كافسوس ناك واقعات بتشير بسا قرطة جنة جنة جنازة لكشني محمد دوري كباسفاق نيكي هيا براور دي كادوري باسفاق نيكي جو مقصومانا جري رو صور بحان نيكي يكو جور تام بدماشيو كوري همي برزاقان تام تحلال رزق بتتوتي رغشتيا جنگل دو بی جنگل را آتی گل اچار کتی بار نکه کتی همتان خیکن کتی همیتان شهید کری است. الله پاک همتان شهادت رو قبول کرد. آمین. الله جل شانه او هاتا گجرو تو زلیل رو سوا کرد. آمین. سوا گذاری شیا کی اس پر سچو سب منیشیا تام اس پر فیاضی کو رہتام چونکہ اور پجو واقعہ ہمون یہ پتہ تھا مجرم نو سن نو دیو سر اس پر حیال گو سچو سب دوسے ان کی بھائی کہ حیا سیاست نو گوری ہم کل تھڑکا کم کہ مزاق نہ سوزے 24 گھنٹوں اندھی چھچ ست اور پجو تے ختم ملزم کی ملاں نو تو تت دوسی تو پپ دوسی تو پپ دوسی رن گل بھائی مراد زید ملاں نو کہ کھا پی تا تھن سن جی اسو وا ہے مست تین سال دو کرے سو ہتو کیا نہ گن بھیا اس پاس ہے ہمیں نو پتہ کی چیز ہو سکی اس پاس کے جاس کو سیان بلکہ پتہ نہیں جان کہ یہاں سے پیسی بھائی عزت تھرا کام تن دفن کو سی اس پاس ہے مزید کی ہے اس نے ملال بھی دی ہریان تو سنو نہ اس پہ حیات دوتا حتی معاملہ بھائی کی پورا گجور قوم و خلافت پر بازی قاتل کا ایک سزا پھانسی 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 اب آپ سا غیرت اٹھپا کی نا شکریہ دعا دعا کو سیا بھی حلی سے اجتماعی اس پہ آیا الحمد شاہ پہ زون باقی کا صورت کا دیکھا سب بنی انشاءاللہ عزیز پولیس تحقیق کوئی خطر ہوتی میدان گونی بلا تحقیق جس پر نہ دوسی اس پر محذب قوم کیا روی دیکھ رہا سوالت کا رسولی کیا دیکھ رہا ہے کیا موی دیکھ گجور قومہ مجھار کیا عدلت ہے خوش جگہ ہے پاکی پوشتا میں قومی نام کو غرور اس پر ہم تن چون چون کرم گجوران سب کسی اتر تمہ اس پر ہمیں دن کرنا دنیا نہ جہنم غرے سے جہنم ہنی سے اجتماعی دعا کو الحمدو شاہ کو بھائی سب کرا ہنی سے الحمدو شاہ کو کلوز پرو دفع رہ سی رنگ آج اس پر تن جنازہ انگلی پیسی اس پر ہم تن جنازہ رہتی ہم تن دوری انہ سے پشید سلے ایک لکھو سی مطلب دوری انگلی مطلب ہے جور بچاو یعنی سے دو دو شاہ ترسیر